تنادي مقبول احمد بوت، تنادي مقبول احمد بوت، ایک حل ایک امنگ، ایک حل ایک امنگ، آزادی کا ایک ہی رنگ۔ وطن نہیں، جب آپ یہ کہیں گے یہ وطن ہمارا ہے تو اس سے ان لوگوں کے ایوان مرض اٹھنے چاہیے جن لوگوں کے دماغوں میں، جن کے ذہنوں میں ہماری قوم کو یا ہمارے وطن کو غلام بنانے کے خدشات ہیں، غلام بنانے کے گمان ہیں، ان کے ایوان، ان کے قصد لرز اٹھنے چاہیے۔ اتنی زور سے، اتنی والیت سے، اتنے لگاؤ سے نعرہ لگائیے، یہ وطن، یہ وطن، یہ وطن، یہ وطن۔ اگر یہ وطن ہمارا ہے تو بتائیے اس پر حکومت کسے کرنی چاہیے؟ پھر میں چاہوں گا اس پر حکومت آپ جواب دیجیے، ہم کریں گے اس پر حکومت، اس پر حکومت، اس پر حکومت۔ بھائی اگر آپ حکومت کریں گے اس پر اس کی حفاظت کون کرے گا؟ کس چین سے کروائیں گے؟ پاکستان سے کروائیں گے؟ ہندوستان سے کروائیں گے؟ روس سے کروائیں گے؟ امریکہ سے کروائیں گے؟ تو کس سے کروائیں گے؟ اس کی حفاظت، اس کی حفاظت، اس کی حفاظت، اس کی حفاظت۔ آزادی کی جان کون لڑے گا؟ نہیں، ایمانداری سے بتائیے، آج فیصلہ کیجیے، آج ہم نے یہ عہد کرنا ہے کہ اس کی آزادی کی جان کون لڑے گا؟ آپ کریں گے تو میں کہوں گا اس کی جنگ آپ کہیے ہم لڑیں گے۔ آزادی کی جنگ نہیں، آپ پورے ذوق کے ساتھ، پورے عزم کے ساتھ اور دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کی آواز نکلنی چاہیے، ہاتھ بلند کر کے نعرہ لگائیے، آزادی کی جنگ، آزادی کی جنگ، آزادی کی جنگ، آزادی کی جنگ۔ حضرات، آزادی کی جنگ لڑنے کا ہم نے جو بھی عہد کیا ہے، آزادی کی جنگ لڑنے کا ہم نے جو عہد کیا ہے، اس عہد کے بارے میں صرف تین باتیں آپ سے کہوں گا۔ جب ہم آزادی کی جنگ لڑیں گے تو آزادی کی جنگ لڑنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس جنگ میں ہمارا دشمن کون ہے۔ جب تک کسی قوم کو، جب تک کسی عوام کو، جب تک کسی ملک میں رہنے والے عوام کو یہ معلوم نہ ہو کہ ان کی آزادی کا غاصب کون ہے، انہیں غلام کس نے بنایا ہے، انہیں محکوم کس نے رکھا ہے، وہ اس لیے ہمارا دشمن نمبر ایک ہر وہ قوم ہوگی، ہر وہ ملک ہوگا، ہر وہ ریاست ہوگی جو ہمارے حتی قدرت سے انکار کرتا ہے۔ منظور ہے آپ کو؟ منظور ہے۔ دشمن نمبر ایک ہر وہ قوم، ہر وہ جماعت، ہر وہ انسان، ہر وہ فوج، ہر اس فوج کا سپاہی، ہر اس پولیس کا سپاہی ہوگا جو ہمارے حق خدراجت اور ہمارے حق آزادی کی نفی کرتا ہے۔ اس کے بعد سنیے، میں کام کی بات کر رہا ہوں، میں نے کوئی نعرے نہیں لگانے ہیں، میں نے کوئی بڑی تقریر نہیں کرنی ہے۔ اس کے بعد سن لیجیے، آزادی کی جنگ لڑنے کے لیے ہمیں ایک اور عنصر سے بھی سابقہ پڑتا ہے، وہ لوگ ہیں جو ہماری اپنی قوم میں ان لوگوں کے ایجنٹوں کا رول ادا کرتے ہیں جو ہماری آزادی کے دشمن ہوتے ہیں۔ آپ کو اس غدہ اور انصر سے، آپ کو اس گمشتہ ٹولے سے، آپ کو اس بیرونی حاشے پر دم سے خبردار رہنا چاہیے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو جنگنی لائن کے اس پار بخشی غلام احمد کی روپ میں، میر قاسم کی روپ میں، صادق کی روپ میں آئے ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو یہاں سردار قیوم جیسے لوگوں کے روپ میں آئے ہیں۔ سن لیجیے ہماری جنگ ہر اس حکمران ٹولے سے ہے، چاہے وہ آزاد کشمیر میں ہے، چاہے وہ مقبوضہ کشمیر میں ہے، جو ہماری آزادی کی جنگ میں رکاوٹ کھڑی کرتا ہے۔ کہیے، جو آپ کی قومی آزادی کی جنگ میں رکاوٹ کھڑا کرے، چاہے وہ اس ملک کا رہنے والا ہی کوئی دشمن آپ کا ہے کہ نہیں ہے، ایمانداری سے بتائیے دشمن ہے کہ نہیں ہے، اس کے خلاف جنگ لڑنا آپ کا فرض ہے کہ نہیں ہے، اس کے خلاف جنگ لڑنا جہاد ہے کہ نہیں ہے،
اگر ہے تو اس جہاز کے لیے تیار کیجیے اپنے آپ کو اور حکمران ٹولے کو ان تمام لوگوں کو جو جنگ منی لائن کے اس طرف ہندوستان کے ایجنٹ مقرر ادا کر رہے ہیں اور جنگ منی لائن کے اس طرف پاکستان کی نوکر شاہی کے ایجنٹ مقرر ادا کر رہے ہیں ان کے خلاف ہر محاذ پر چاہے وہ سیاسی محاذ ہے چاہے وہ الیکشن کا محاذ ہے چاہے وہ جنگ کا محاذ ہے اگر وہ پتھر مارتے ہیں ان پر گولی چلائیے اگر وہ آپ پر اینٹ مارتے ہیں ان کو سنسار کیجیے اگر وہ آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں ان کو ٹھوکر ٹھوکر مار کر اپنے گھر سے جگا دیجیے یہ جنگ قومی آزادی کی جنگ جو ہوتی ہے یہ ہر محاذ لڑی جاتی ہے ہر محاذ لڑی جاتی ہے ہمارے سماج میں ہماری سوسائٹی میں چاہے وہ مزدور ہو چاہے وہ کسان ہو چاہے وہ تاجر ہو ہر وہ طبقہ جس کے خلاف نوکر شاہی یا اس کے اعلی کار ظلم روا رکھتے ہیں استحصال روا رکھتے ہیں ان کے خلاف اپنی سفروں کو منظم کرنا اور ان کے خلاف مدن جنگ میں کود پڑنا یہ جہاد ہے یہ آزادی کی جنگ ہے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کیجیے آپ کو معلوم ہے اس آزاد کشمیر میں یہ جو آزاد کشمیر نام ہے آزاد کشمیر ہے لنگنی لین کی اس طرف کا علاقہ ہے یہاں کئی سیاسی جماعتیں ہیں آپ بتائیے ایمانداری کے ساتھ 1947 سے لے کر اب تک یہاں جو لوگ حکمران رہے ہیں وہ وزارت عمر کشمیر کا وظیفہ کھاتے رہے ہیں کہ نہیں کھاتے رہے ہیں بتائیے ایمانداری کے ساتھ کھاتے رہے ہیں کہ نہیں کھاتے رہے ہیں ہم کو جھوٹ تو نہیں بول رہے پہلے ان کو وظیفے ملتے تھے 50 روپے سے لے کر 1200 روپے تک ان کی تنخواہیں مقرر تھیں جب وظیفے ختم کر لیے مارشل ایوب خان نے اس کے بعد ان کو اسی تنخواہ کے برابر ان کو ملتے رہے امپورٹ لائسنس بتائیے ملتے رہے کہ نہیں ملتے رہے انہوں نے وہ امپورٹ لائسنس کراچی میں جا کر بیچے کہ نہیں بیچے پاکستان کے تاجروں پر بیچے کہ نہیں بیچے بتائیے ان لوگوں نے کارپوریشن قائم کی تجارت کرنے کے لیے امپورٹ لائسنس کی نہیں کر لی راولپنڈی میں مظفرآباد میں میرپور میں ہر جگہ ان لوگوں نے سیاست کے نام پر قومی آزادی کے نام پر اسلام اور الحاق پاکستان کے نام پر اس قوم کو لوٹا اس غریب قوم کو لوٹا ہم انہیں کیسے بخشیں گے کیا آپ انہیں بخشنے کو تیار ہیں ہمارا یہ آزاد کشمیر کا علاقہ 15 کروڑ روپے سالانہ قدر مبادلہ کماتا ہے 15 کروڑ قدر مبادلہ کماتا ہے اس میں امپورٹ لائسنسوں کی صورت میں ان کسل بحثوں کو ان بھکاریوں کو 6 لاکھ روپے ملتے رہے کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے 6 لاکھ روپے کے لیے وہ 6 لاکھ روپے بھی جو اپنی قوم کا پیسہ تھا یہ لوگ لوٹتے رہے اور اس قوم کو اس قوم کا بڑا گرہ کرتے رہے حضرات میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہاں پر ان کسل بحثوں نے چاہے وہ نام نہاد مہاجرہ شماری کے روپ میں ہوں چاہے وہ آزاد مسلم کانفرنس کے روپ میں ہوں ہم بات کرتے ہیں دنڈ کی چوٹ کرتے ہیں اگر کوئی تردید کرنا چاہے کھلم کھلا ہمارے سامنے دلیل سے ہمیں جو ہے مطمئن کرے چاہے اگر سوچ لیجئے اس آزاد کشمیر کے علاقے میں گزشتہ 27 سال سے 1947 سے لے کر 1965 تک جتنی بھی جماعتیں تھیں سب پاکستان کے انٹیلیجنس کے محکمے کی زر خرید جماعتیں تھیں ان کے نام پاکستان پولیس پاکستان سی آئی ڈی کی پے رول میں جا کر دیکھ لیجیے آپ کو ان کے آئینے آپ کو ان کے چہرے آپ کو ان کی شکلیں آئینے کی صورت میں سامنے آئیں گی یہ کس طرح اس پولیس کی منسٹری سے جس طرح وہاں پر سپاہی سے لے کر ڈی آئی جی تک تنخواہیں وصول کرتے ہیں اسی طریقے سے یہ لوگ سپاہی سے اسی لیے ہم ان کو اپنے جلسوں میں کہا کر رہے تھے یہ آزاد کشمیر کی پولیٹیکل پولیس فورس ہے حضرات یہ باتیں میں اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ یہ باتیں آج تک فاروق صاحب نوٹس میں ہم نے پرائیویٹلی نہیں لائی ہیں ہم نے سوچا تھا ہم سر عام ان نوٹس میں لائیں گے اور ان کو بتا دیں گے کہ وہ طبقہ جو بیرونی نوکر شاہی پاکستان کی نوکر شاہی کل کو فرض کیجیے پاکستان میں اچھی حکومت برسر کر آتی ہے جو مرض کشمیر کو رائٹ آف کرتی ہے آج چین کی حکومت ہے ہم بڑے خوش ہوتے ہیں کہ چین کی حکومت نے کشمیری عوام کے حق فرادت کا اعلان حق فرادت کی حمایت کا اعلان کر دیا ہم خوش ہوتے ہیں کہ بٹو صاحب نے کل پرسوں ایک تقریر میں کشمیری عوام کے حق فرادت کا اعلان فرمایا اس کے حمایت کا اعلان کیا لیکن سوال یہ ہے کہ حق فرادت ہمیں دے گا کون کیا یہ ہم حق اس لیے مانگتے ہیں کہ بٹو صاحب نے یہ حق دیا ہے
چاہے حق ہم اس لئے مانگتے ہیں کہ چین حق کی حمایت کرتا ہے قطع نہیں ہمارا موقف ایسا نہیں ہے ہمارا موقف یہ ہے کہ یہ حق ہم اس لئے مانگ رہے ہیں اس حق کو حاصل کرنے کے لئے ہم اس لئے کوشش کر رہے ہیں کہ یہ ہمارا پہلا اشتراک ہے یہ حق جو ہے ہمیں ہمارے پروردگار نے دیا ہے جس نے ہمیں سرزمین میں پیدا کیا ہے اگر ہم اس سرزمین میں پیدا نہ ہوئے ہوتے اگر ہم امریکہ میں پیدا ہوئے ہوتے اگر ہم برطانیہ پیدا ہوئے ہوتے اگر ہم ویتنام پیدا ہوئے ہوتے تو وہاں بھی ہمارا یہ حق ہوتا اور اب جب جم کشمیر میں پیدا ہوئے ہیں ہاں ہم پر ایک الزام یہ بھی لگایا جاتا ہے کہ ہم اقوام متحدہ کے قراردادوں کو تسلیم نہیں کرتے ہم کہتے ہیں اور ٹینک کی چوٹ کہتے ہیں کہ اقوام متحدہ چیز کیا ہے اقوام متحدہ کے قراردادوں چیز کیا ہے ہم کہتے ہیں کہ شملہ اگریمنٹ چیز کیا ہے ہم نے تاشکند اگریمنٹ کو تسلیم نہیں کیا اس زمانے میں جبکہ یہاں ایک فوجی عامر کی حکومت تھی ہم نے اس کی دہشتیاں اجاڑ دی ہم نے اس کے خلاف ورزی کی ہم نے اسلحہ سے نقل کیا ہم نے جمنی رائے کو توڑ دیا اور مقبوضہ کشمیر میں پہنچ رہے کاروائیاں کی اس سے بڑھ کر کیا سبب ہو سکتا ہے حضرات میں جو بات کر رہا تھا وہ یہ کر رہا تھا آزادی ہمارا پیدائشی حق ہے ایک آزاد قوم کی طرح زندہ رہنا اور ایک آزاد انسانوں کے معاشرے کی طرح اپنے مستقبل کو سنوارنا اپنے معاشرے کو بنانا اپنی معیشت اور اپنی اقتصادی صورتحال کو اور اپنی سیاسی صورتحال کو بنانا یہ ہمارا پیدائشی حق ہے اور ہر وہ شخص ہر وہ قوم ہر وہ حکومت ہر وہ انسان جو حق کی مخالفت کرے گا ہم اس کے خلاف اس وقت تک لڑتے رہیں گے جب تک ہم اب فتح سے ہم کنارے نہیں ہوں گے Thank you.